तमाम देखने सुनने और चाहने वालों को सलाम, आदाब, नमस्कार और बहुत बहुत प्यार। कैसे हो सब लोग? उम्मीद है सब अच्छे होंगे अल्लाह के फजल व करम से। नाजरीन, दिस इंटरव्यू सीरीज इज सपोर्टेड बाय रेहान फाउंडेशन इंस्टीट्यूट ऑफ पीस। आपको पता है हम हर रोज एक नई मेहमान के साथ आते हैं और हर रोज उनकी जिंदगी के तजुर्बात से, उनके लाइफ एक्सपीरियंस से कुछ नया सीखते हैं। इसी सिलसिले को बढ़ाते हुए आज एक बार फिर से एक बड़ी जबरदस्त पर्सनालिटी के साथ आप लोगों के सामने आए हैं। सबसे पहले हम हमारे मेहमान को वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। एहसान भाई, वेलकम टू आवर शो। कैसे हो आप? वालेकुम सलाम। डॉक्टर संजय कुमार साहब, बहुत शुक्रिया। आपने हमें मदऊ किया और इंटरव्यू के लिए आपने हमें टाइम दिया। थैंक यू। थैंक यू तो थैंक यू ब्रदर। मैं एक बार फिर से आपका मशकूर हूँ। आपने अपने बिजी शेड्यूल से टाइम निकाला हमारे लिए और हमारे व्यूअर्स के लिए, उनके साथ अपने तजुर्बात एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। नाजरीन, आज के हमारे मेहमान है, बड़ी जानी पहचानी हस्ती है। इनका ताल्लुक कराची से है। ये जो प्रिंटिंग प्रेस का बिजनेस ओन करते हैं और हर किस्म के प्रिंटिंग प्रेस करते हैं। आइए मजीद जानते हैं एहसान अहमद साहब कौन है, क्या है इनकी लिबाने। ओवर टू यू। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। एहसान अहमद बिल्कुल सिंपल सा आदमी है। एहसान मोहम्मद नाम है मेरा, कराची से ताल्लुक़ है और प्रोफेशनली मैं प्रिंटिंग प्रेस का काम करता हूँ। और 2005 से हमने शुरू किया था प्रिंटिंग प्रेस का काम। एक छोटे से हमने स्टार्टअप लिया था विजिटिंग कार्ड बनाने से। हमने इसको शुरू किया था, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसको बढ़ाते रहे। और इसके साथ साथ पर्सनल लाइफ जो है, आई एम मैरिड एंड आई हैव 3 किड्स अल्हम्दुलिल्लाह। जी भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने बारे में शेयर किया हमारे साथ। मेरा अगला सवाल आपसे है, जैसे कि नाज़रीन के साथ हम रोज जो हमारे मेहमान आते हैं उनकी लाइफ जर्नी, उनके स्ट्रगल, मतलब बचपन से लेके जिस मकाम पर वो आज पहुंचे हैं, इस दौरान उन्होंने कौन कौन सी स्ट्रगल की, कौन कौन से हर्डल्स, मुश्किलातों को फेस किया, ताकि लोग इंस्पायर हों उन चीजों से। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, आप बचपन से लेके अब तक आप मतलब किन किन मुश्किलातों को आपने फेस किया, कौन कौन से हार्डल्स आपने पार की, आप अपनी लाइफ जर्नी, स्ट्रगल जर्नी हमारे साथ, हमारे व्यूअर के साथ शेयर करें। ओवर टू यू। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप बहुत अहम सवाल किया आपने। जब हमने एक स्टार्टअप लिया था तो शुरू में तो बहुत सी मुश्किलात थी। हम पैदल घूमते थे, मुख्तलिफ मार्केट्स में जाते थे, दुकानदारों के पास जाते थे, उनको बोलते थे। ये 2005 की बात है। हम जाते थे दुकानदारों के पास कि आप आएँ, हम आपको विजिटिंग कार्ड बनाते हैं और आपको स्टिकर बनाते हैं आपकी दुकान के लिए। आपकी दुकान के लिए बोर्ड्स जो है वो पेनाफ्लेक्स के बोर्ड वो बनाते हैं। तो इस तरह लोगों के पास जाते थे। बहुत सारे लोग रिजेक्ट भी करते थे कि भाई नहीं, हमें इन चीज़ की ज़रूरत नहीं है, हम कार्ड्स का क्या करेंगे, हम बोर्ड्स का क्या करना है हमने। इसी तरह हम पैदल घूमते थे, पैदल हर किसी के पास जाते थे, पूरी पूरी मार्केट्स घूमते थे। तो बहुत स्ट्रगल किया हमने। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने कहा कि हमने स्ट्रगल की। जब नया स्टार्टअप, जाहिर है कोई भी चीज हम स्टार्टअप करते हैं तो उसमें स्ट्रगल जरूर होती है। आपने कहा हम पैदल जाते थे लोगों के पास और लोगों को हमारे इस नई चीज के बारे में बताते थे, लेकिन शुरू शुरू में मुश्किलात थी, अब बेहतर है। तो मेरा अगला सवाल आपसे है कि बचपन में आप कैसे थे? बचपन में मतलब छोटी उम्र में, स्कूलिंग में, एकेडमिक्स में, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में, तो बचपन आपका कैसा रहा? उसके बाद आपका बचपन कॉलेज। जी जी बचपन तो ज़ाहिर सी बात है, बचपन तो सभी का एक ही जैसा होता है। कोई शरारती होता है, कोई जिसकी तबीयत होती है वो थोड़े से खामोश होते हैं, लेकिन बचपन में शरारतें बहुत करते थे और इन शरारतों पे घर से मार भी बहुत पड़ती थी। और खेलते थे किसी के, वो जब छोटे होते थे तो अगर किसी के घर के सामने बर्फ़ लगा होता तो हम वो सिरिंज में पानी भरते थे और उस बर्फ़ में जो है ना वो पानी फेंकते थे। वो इस तरह की
بہت سارے کام کیے بچپن میں اور اس پہ مار بھی بہت پڑی. یہ ہے بڑی کچھ. زبردست. یہی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہوتی ہے وہ انسان کو یاد رہتی ہے. بالکل اور جب یہ کیونکہ ہر انسان کتنا بھی بڑا ہو جائے اس کے اندر بچہ تو ہوتا ہی ہوتا ہے. تو بالکل بالکل آپ. تو یہ چیزیں انسان کو مطلب ابھی دیکھو آپ بات کرتے کرتے ہمارے چہرے پہ اسمائل آ گئی. تو بالکل یہ واقعات جو ہوتے ہیں نا یہ ہمیں خوشی دیتے ہیں. بالکل میرا بالکل. اگلا سوال ہے کہ آپ بچپن سے لے کے پھر آپ نے کہاں سے کیا، اسکولنگ کہاں سے کی، گریجویشن آپ نے کہاں سے کی، میٹریکولیشن اپنی کہاں سے کی، اور آپ نے کب اور کیسے سوچا کہ میں پرنٹنگ پریس کا بزنس شروع کروں؟ تو یہ ساری جو لائف کی ہسٹری ہے، بیک گراؤنڈ ہے، ہمارا ساتھ شیئر کریں ٹوٹلی. اسکولنگ تو میں نے کراچی سے کی ہے، اورنگ اسٹار اسکول ہے یہاں سے میٹرک کیا میں نے. پھر ایس ایم کالج سے پھر انٹر کیا اور پھر پرائیویٹ میں نے بی اے کیا سمپل. جب ہم اسکول سے فارغ ہوئے اور کالج جانے شروع ہوئے تھے تو اس ٹائم پہ ہم نے یہ سوچا تھا کہ بھئی اپنا کوئی کام ہونا چاہیے. اپنا گھر سے جو پاکٹ منی لیتے ہیں یہ ہمیں نہیں لینے چاہیے اور ہمیں اپنا کچھ کرنا چاہیے تاکہ ہم گھر والوں کو دے دیں. تو اس طرح یہ جرنی شروع ہوئی. جب ہم نے کام شروع کیا تو ایسے نہیں ہے کہ ہم ڈائریکٹ ہم نے اس کام کو شروع کیا. پہلے اس کام کو ہم نے سمجھا. پہلے مارکیٹس گئے، پرنٹنگ کے جو پریس مارکیٹ ہے وہاں گئے، ان کے وزٹ کی ہم نے. پورے اس کام کو پہلے سمجھا، پھر ہم مارکیٹنگ کرنے نکل گئے. اور اس طرح سلسلہ چلتا رہا اور ابھی تک الحمدللہ جاری ساری. یہ بہت بہت شکریہ. آپ نے کہا جیسے کہ آپ بیسیکلی کراچی سے ہی ہیں تو اسکولنگ کالج سب آپ کی وہیں سے ہوئی. پھر آپ نے بالکل جو ہے جب کالج کر رہے تھے تو آپ کے ذہن میں آیا کوئی بزنس کرنا چاہیے. تو آپ کو لگا کہ یہ چیز جو ہے ابھی کم ہے لیکن کچھ دنوں کے بعد اس کی ڈیمانڈ بڑھے گی. تو آپ نے اس بالکل وقت ایک صحیح ڈیسیشن لیا، ماشاءاللہ آج کامیاب ہیں. بہت بہت بالکل بالکل. شکریہ. میرا اگلا سوال ہے کہ آپ کے لائف کا کوئی ایسا انٹرسٹنگ واقعہ، کوئی ایسی دلچسپ قصہ جو آپ کو ہمیشہ یاد رہتا ہے، وہ ہمارے ساتھ جس میں تھوڑی نصیحت بھی ہو تو ہمارے ساتھ ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کر. اس طرح تو بہت سارے واقعات ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے ایک زندگی عام بندے کی جب گزرتی ہے تو بہت سے ایسے واقعات آتے ہیں کہ بندے کو افسوس بھی ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا. مجھے بائک چلانے کا بڑا شوق تھا. تو بائک چلاتے والد صاحب منع کرتے تھے کہ آپ بائک نہیں چلاؤ. بائک جو ہے نا ایکسیڈنٹ ان کے زیادہ ہوتے ہیں، یہ 2 ویلز ہیں، اس سے بندہ گر جاتا ہے. تو میں نے ان کی بات نہیں مانی. تو خیر وہ منع کرتے رہے، میں چھپ چھپ کے جو ہے نا اس کو چلاتا تھا. ایک دفعہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا، ایک چھوٹا سا تھا لیکن اس میں پیر میں چوٹ آئی تھی اور کافی چوٹ تھی اس میں. تو پھر جب میں سوچا کہ یار یہ تو والد صاحب نے منع کیا تھا اور وہ تو ابھی بہت غصہ ہوں گے. خیر میں گھر ڈاکٹر کے پاس گیا اور پوری مرہم پٹی کی. پھر جب گھر آیا تو والد صاحب غصے بھی تھے اور محبت بھی کر رہے تھے کہ بھائی میں نے آپ کو منع کیا تھا. تو اس ٹائم مجھے تھوڑا سا فیل ہوا کہ بھائی میرے بڑوں کی بات ماننی چاہیے تھی، مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا. پھر بعد میں انہوں نے تو کچھ نہیں کہا، بولتے ابھی چلو آپ کنٹینیو کرو، اگر آپ کو شوق ہے چلانے کا تو اس کو چلاؤ. لیکن اس سے میں نے یہ سبق لیے کہ کوئی بڑا اگر آپ کو منع کرے تو وہ کام آپ کو نہیں کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو تھوڑا فورس کر کے تھوڑا طریقے سے ان کو آپ سمجھاؤ کہ بھئی مجھے اس طرح کرنا ہے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. وہ اگر مان جائے تو پھر آپ بے شک کرتے رہیں اس کام. زندگی میں کوئی بھی کام ہو. جی بالکل. آپ نے کہا کہ جب برا کوئی آپ کو منع کرے تو جب تک وہ راضی نہ ہو تو وہ کام آپ نہ کرو ورنہ نقصان ہوگا. تو بالکل بالکل یہ سیکھ ہے ہمارے لیے، ہمارے ویورز کے لیے. اس کے علاوہ جو ہے بائکنگ کے علاوہ جو ہے اور کون کون سے آپ کے شوق ہیں، ہابیز ہیں جو آپ کو کرنا پسند ہے؟ مجھے بائک کے علاوہ کرکٹ بہت پسند ہے. کالج کے ٹائم میں بھی ہم نے بہت سارے کرکٹ کھیلی اور ویسے بھی ہم کھیلتے تھے محلے وائز، علاقے وائز ہم کھیلتے تھے. ہماری ایک ٹیم ہوتی تھی اور
पूरे उसके मैच कराते थे, बड़ा उस टाइम मज़ा आता था। हम ग्राउंड जाते थे और क्रिकेट खेलते थे, सारा सारा दिन हम क्रिकेट खेलते थे। जी, बाइकिंग के अलावा आपको क्रिकेट का शौक है और आप क्रिकेट खेलते थे, बिल्कुल। बिल्कुल। क्रिकेट जबरदस्त। क्रिकेट में आप क्या थे, ऑलराउंडर के रोल निभाते थे, बैट्समैन थे, बॉलर थे या चेस फील्डर थे? और आपको क्या क्या चीज करना क्रिकेट में ज्यादा पसंद आता था? मुझे क्रिकेट में बैटिंग बड़ा पसंद है, बैटिंग करना जो है ना, बैटिंग बड़ा पसंद था। मैं अपने दोस्तों को कहता था कि मुझे बैटिंग करनी है बस। बैटिंग बहुत खेलता था। माशाल्लाह, आप क्रिकेट में बैटिंग आपको ज्यादा पसंद है, बैटिंग बहुत ज्यादा करते थे, तो ये आपकी हॉबीज थी। बिल्कुल। सब बता। अब आप अपने लाइफ के 3 आइडियल पर्सनालिटीज, लाइफ के जिनसे आप इंस्पायर हुए हों, उनसे आपने कुछ सीखा हो, तो वो शेयर करें हमारे व्यूअर्स के साथ। मैं अपनी लाइफ के 3 जो है, एक तो रेहान अल्लाह वाला है, उनको मैं काफ़ी अरसे से फॉलो कर रहा हूँ और उनसे बहुत कुछ चीज़ सीखता भी हूँ। और ये है कि सीख के जो है ना अगले दूसरे बंदों को सिखाओ। और इस तरह मेरे बहुत सारे जो हमारे पास आते थे लड़के काम सीखने के लिए, तो उसको सिखाते भी हैं और सिखाए भी हैं। और बहुत सारे लड़के ऐसे हैं कि वो कोई मतलब दूसरे शहरों से आते थे हमारे पास काम सीखने के लिए, हमने उनको सिखाया और अभी अल्हम्दुलिल्लाह वो अपने शहर वापस गए और प्रिंटिंग का ही काम उन्होंने वहाँ कंटिन्यू किया और अभी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े खुश हैं। और जब उनसे बात होती है तो बड़ी खुशी होती है और वो कहते भी हैं कि अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इनकम जो है वो बेहतर हुई है और काम भी अभी मिल रहे हैं। वो इस वजह से कि उन्होंने यहाँ से काम सीखा, ऊंच नीच इसके जितने भी थी वो उन्होंने सीखी और यहाँ से चले गए। तो ये चीज़ मैंने रेहान अल्लाह वाला भाई से सीखी थी कि भाई दूसरों को सिखाओ, जो कुछ आपने सीखा है, इल्म आपके पास है उसको बांटो, तो आपके पास आएगा, पलट के आएगा। तो ये चीज़ मैंने उनसे बहुत सीखी है। जी, एक तो आपने बताया कि एक आपकी फेवरेट पर्सनालिटी रेहान अलावाला साहब थे, जिनसे आपने सीखा, या कि जो कुछ आपको आता है, जो कुछ आपने सीखा है, वो आप दूसरों को सिखाओ। इल्म बांटने से इल्म बढ़ता है। जी। तो बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा सवाल था कि आप 3 ऐसी पर्सनालिटीज बताएं। तो एक तो रेहान अलावाला साहब हो गए, 2 और कौन है जी। जिनसे आपने क्या क्या सीखा? एक तो है बिजनेस में एक मशहूर साहबी गुजरे, अब्दुर्रहमान बन औफ नाम है उनका, और रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। वो कारोबार के बिजनेस के हवाले से उनकी स्ट्रेटजी मुझे बड़ी पसंद है। जब उनको मैं पढ़ता हूँ, उनकी वाक़यात पढ़ता हूँ, तो बिजनेस स्ट्रेटजी उनकी बड़ी पसंद है और उनको मैं फॉलो करता हूँ। उनकी सबसे बड़ी क्वालिटी ये थी कि वो चीज़ जो है, कोई भी मार्केट जाते थे, जैसे आप अनाज ले लें या कोई सी चीज़ ले लें, उस टाइम पे वो इसी का बिजनेस करते थे। तो एक उनकी बात मुझे बड़ी अच्छी लगी कि वो कहते थे कि आपको जो चीज़ मिले, जिस रेट पे मिले, आपने उनको ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करनी है। मतलब एक वो चीज़ होती है ना कि हम उसको ज़ख़ीरा कर लें और उसको जिस तरह किल्लत आती है एक चीज़ की, मसनूई किल्लत पैदा होती है, जिस तरह आजकल हम देख रहे हैं इन चीज़ों को, और वो स्टॉक करते हैं और स्टॉक होने के बाद जब चीज़ महंगी हो जाती है तो फिर जो उसकी सेलिंग करते हैं वो बंदा, वो आके मार्केट्स में उसको महंगे दाम बेचते हैं। तो वो ये चीज़ उनमें नहीं थी। वो कहते थे कि जो चीज़ आपको जिस रेट पे मिले, आपको 2 पैसा उसी टाइम दे दें और आप फ़ौरन बेच दें उनको। तो एक ये चीज़। दूसरी चीज़ उसमें ये थी कि आपकी माल में जो भी आपकी जो भी प्रोडक्ट्स हैं, उसमें जो भी ख़राबी है, वो आपने बेचने वाले को बतानी है कि मेरे प्रोडक्ट्स में ये नुक्स है। तो ये उनका बड़ा मुझे कॉन्सेप्ट बड़ा पसंद है और उसको मैं फॉलो भी करता हूँ। और तीसरी चीज़ उसकी ये थी कि चीज़ों को जो है ना बड़ा मैनेज करते थे और क्या कहते हैं, मतलब अपने प्रोडक्ट के बारे में झूठ नहीं बोलते थे। जो भी होता था क्लियर कट वो सामने बोलते थे कि ये चीज़ हमारे पास है और मैं इस चीज़ को जो है ना इसी दाम में सेल करता हूँ। तो वो
اس کا وہ بڑا کانسیپٹ مجھے پسند ہے بزنس کے حوالے میں، اور اس کو فالو بھی کرتا ہوں بزنس کے حوالے سے۔ جی بہت بہت شکریہ، آپ جی کی باتیں بڑی انسپائرنگ تھی، اور آپ نے اپنا دوسرا آئیڈیل بتایا بزنس سے، اور کہا کہ بزنس بھلے چھوٹا کرو یا بڑا کرو، ایمانداری کے ساتھ کرو، بالکل اور جو بڑے زبردست ان کے آپ نے اگزامپل بھی دی آپ کے آئیڈیل کی۔ میری آپ سے گزارش ہے آپ اپنی تھرڈ پرسنالٹی آئیڈیل ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کریں۔ تھرڈ پرسنالٹی ویسے آج کل کے میں دیکھوں تو آزاد چائے والا، جب اس کی میں جرنی پڑھتا ہوں، اس کی میں نے ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے، آزاد بھائی سے میری کافی دفعہ ان سے ملاقات ہوئی ہے۔ میں ان کے بلکہ گیا بھی تھا آزاد کشمیر کوٹلی وہاں پہ۔ جب وہ اپنی جرنی بتاتے کہ میں نے بزنس شروع کیا تھا ٹافیوں بیچنے سے، ٹافیاں بیچتا تھا بچپن میں، اسی سے میں نے بزنس شروع کیا تھا، اور ابھی الحمدللہ ایک بڑا امپائر ان کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اور بھی دے دے۔ ان سے میں بڑا انسپائر ہوا تھا کہ بھائی آپ کو زندگی میں اگر زندگی گزارنی ہے تو بزنس کر کے آپ دیکھ لو، مشکلات تو آتی رہتی ہیں، اور الحمدللہ جو بھی مشکلات آتی ہیں تو اللہ تعالیٰ راستے بھی بنا دیتے ہیں، تو ان سے ایک میں بڑا انسپائر ہوا تھا بزنس کے حوالے سے۔ بڑی زبردست بات کہ نو ڈاؤٹ آج کل ینگ جنریشن کی آزاد چائے والے صاحب جو ہیں بڑے انسپائریشن ہے، کس طریقے سے انہوں نے اپنے آپ کو مطلب اسٹیبل کیا ہے، جیسے آپ نے بتایا ایک ٹافی بیچنے سے لے کے ایک بڑا امپائر بنانے تک، وہ ان کی جرنی نو ڈاؤٹ انسپائریشن ہے وہ سب کے لیے۔ تو تھینک یو سو مچ، آپ نے اپنی 3 آئیڈیل پرسنالٹی ہمارے ویور کے ساتھ شیئر کی، ہمارے ساتھ شیئر کی، اور بڑی زبردست پرسنالٹیز کا آپ نے نام لیا، اور بڑی سیکھ والی باتیں ہمیں بتائی۔ تو میرا اگلا سوال آپ سے ہے کہ آپ کی اپنی زندگی لائف میں سے آپ نے کون سی ایسے 3 سبق سیکھے، وہ ہمارے ساتھ ہمارے ویور کے ساتھ شیئر کریں۔ زندگی ظاہر سی بات ہے یا تو آپ کو بہت ساری چیزیں سکھا دیتی ہے، کہتے ہیں زندگی جو ہے یہ بڑی یونیورسٹی ہے، اور بہت سارے ایسے واقعات ہیں کہ زندگی جو ہے نا وہ سکھا جاتی ہے۔ زندگی کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ آپ کو کسی بھی مرحلے میں آپ کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، چاہے وہ آپ کسی بھی حال میں ہو، آپ کے اوپر مشکلات آئیں یا جو بھی حالات ہوں، وہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، اور جھوٹ سے جو ہے نا آپ تو وقتی طور پہ نکل جاؤ گے، لیکن آپ کے لیے اگلے لمحے میں بہت ساری مشکلات کھڑی کر سکتی ہے، تو ایک تو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ ایسے بہت سارے واقعات ہیں زندگی کے۔ جی جی بڑی زبردست بات بتائی آپ نے کہ زندگی کا نام ہی ہے کہ وہ آپ کو ہر روز نیا سبق دیتی ہے، ہر روز کچھ نیا سکھاتی ہے، ہر روز کچھ نئی چیزیں بتاتی ہے۔ تو آپ نے زندگی سے متعلق بتایا کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، اپنا کام اپنا کاروبار جو آپ کر رہے ہیں وہ ایمانداری سے کریں۔ بالکل۔ اب میں آتا ہوں کہ بالکل تھینک یو سو مچ، میرا اب سوال ہے آپ کے بزنس کے ریلیٹڈ، آپ جو بزنس کر رہے ہیں پرنٹنگ پریس، اس کے بارے میں بتائیں کہ کون سی پرنٹنگ آپ کرتے ہیں۔ پہلے تو سادہ لفظوں میں لوگوں کو پرنٹنگ کیا ہے، پرنٹنگ پریس کیا ہے، اور کون کون سے کام کرتے ہیں، پھر کون کون سے مطلب آپ پرنٹنگ میں کام کرتے ہیں، کس طرح کی سروس آپ پرووائڈ کرتے ہیں، اور لوگ آپ سے کیسے اپروچ کر سکتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں بتائیں۔ صحیح، بڑا انٹرسٹنگ سوال آپ نے کیا۔ پرنٹنگ پریس کی ایک پوری الگ دنیا ہے۔ آپ جب آپ اس طرف آؤ گے تو یہ پوری ایک دنیا ہے پرنٹنگ کی۔ یہاں ہر چیز میں آپ کو پرنٹنگ پریس کی ضرورت ہوتی ہے، چاہے آپ ڈاکٹر ہو تو آپ کو لیٹر پیڈ چاہیے، آپ کو وزٹنگ کارڈ چاہیے، فارماسیوٹیکل کی طرف آپ جاتے ہو تو وہاں پہ آپ کو لیبلنگ چاہیے، دوائیوں کے اوپر جو لگتی ہیں، اور اس کے لیے باکس چاہیے۔ اس طرح بہت سارے ہیں پرنٹنگ کے کام میں۔ اگر آپ ایک گارمنٹس کا کام کرتے ہو تو گارمنٹس مٹیریل کی پیکنگ کے لیے آپ کو مٹیریل چاہیے، وہ بھی یہیں پرنٹنگ پریس ہی ہوتا ہے۔
اگر آپ کا ریسٹورینٹ ہے اور اپنے ریسٹورینٹ میں آپ پیزا برگر بیچتے ہو وہاں پہ، تو پیزا اور برگرز کے لیے آپ کو باکس چاہیے تو وہ بھی ہم بناتے ہیں، پیزا اور برگرز کے جو باکس ہوتے ہیں وہ بھی بناتے ہیں۔ اگر آپ ایک شاپ کیپر ہو یا آپ کی مارکیٹس ہے، آپ کو بل بورڈس کی ضرورت ہوتی ہے دکان پہ لگانے کے لیے، تو وہ بل بورڈس بھی ہم بناتے ہیں۔ بہت سارے ایسے ہیں۔ آپ ٹیکسٹائل کا کام کرتے ہو تو ٹیکسٹائل میں بھی جس طرح گارمنٹس میں نے آپ کو بتایا کہ پیکنگ مٹیریل ہو گئے، فارماسیوٹیکل کی طرف آتے ہیں تو وہاں پہ بھی باکسز ہو گئے، لیبل ہوئی، یہ ساری چیزیں ہم پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس کا پھر اگر ہم فوڈس کی طرف آتے ہیں تو فوڈس میں ہم جتنے بھی پیکنگ مٹیریل ہوتے ہیں وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں۔ جس طرح ہم منڈی جاتے ہیں، فروٹس خریدتے ہیں، اس فروٹ پہ جو لیبل لگی ہوتی ہے، چھوٹی چھوٹی لیبل ہوتی ہیں، وہ لیبل بھی ہم بناتے ہیں۔ ایکس وائی زیڈ جتنا بھی پرنٹنگ کا کام ہوتا ہے الحمدللہ ہم کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے بھی ہیں جو ہم سے کرواتے ہیں پرنٹنگ کا، اور بڑا خوش ہے اور بڑا معیاری کام کر کے ہم ان کو دیتے ہیں۔ یہ بہت بہت شکریہ، جی آپ نے اپنے بارے میں بتایا کہ ہم جو ہے اس ٹائپ کی پینٹنگ کرتے ہیں جس میں فوڈ سے لے کے میڈیسن سے لے کے شاپ سے لے کے ریسٹورینٹ سے لے کے ہر طرح کی آپ نے بتایا کہ ہم یہ ساری چیزیں کرتے ہیں۔ جی جی لوگ آپ سے کیسے اپروچ کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی آپ سے ملنا چاہے یا آپ کو کانٹیکٹ کرنا چاہے تو کس طریقے سے آپ کو اپروچ کر سکتے ہیں ہمارے ویورز؟ لوگ جو ہے ہم سے جڑے ہوئے بھی ہیں الائٹ پرنٹنگ پریس کے نام سے، www.alightprintingpress.com، یہ ہماری فرم کا ویب سائٹ ہے، اور پیج بھی ہے، فیس بک پیج بھی ہے الائٹ پرنٹنگ پریس کے نام سے، لنکڈن پہ بھی ہم ہے الائٹ پرنٹنگ پریس کے نام سے، انسٹاگرام پہ بھی ہم ہے الائٹ پرنٹنگ پریس کے نام سے۔ اس کے علاوہ میرے پروفائل پہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، احسان محمد کے نام سے میرا پروفائل ہے، اور اس سے بڑے لوگ میرے زیادہ تر پیج پہ بھی رابطہ کرتے ہیں، اور میرے پروفائل سے بھی جو ہے نا بہت سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں پرنٹنگ کے حوالے سے۔ ایکس وائی زیڈ مجھے آج دبئی سے کال آئی تھی، دبئی سے مجھے آج کال آئی تھی، میں نے ویڈیو بنائی تھی، وہ ویڈیو بھی میں نے ریان بھائی کے میں اس پہ اس کو میں سنتا تھا کہ آپ ہر چیز، جو بھی چیز آپ کرتے ہیں اس کے ویڈیو بناؤ۔ اب تھوڑا سا ظاہر سی بات ہے، اب کیمرہ شائن تھے، ہم کیمرے سے زیادہ ڈرتے تھے کہ کیمرے کی طرف ہم زیادہ موو نہیں کرتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ کر کے ہم نے اس کو شروع کیا، پھر ویڈیو بنائی اس کی۔ جب ویڈیو میں نے پوسٹ کی تو اس سے جو ہے نا دبئی سے بھی بہت سارے لوگوں نے رابطہ کیے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، ہمیں کوٹیشن دے دو، تو وہاں سے بھی ہے تقریباً 3-4 آرڈر وہاں سے بھی موصول ہوئے، اور ہم نے اس کو پروسیس کر کے ان کو دے بھی دیا ان کو، کچھ کو، اور کچھ کا بھی پروسیس بھی ہو رہا ہے ان کا۔ چھوٹے چھوٹے ہے، کسی کے لیٹر پیڈ تھے، کسی کے آفس اسٹیشنری، لیکن الحمدللہ وہاں سے بھی آنا شروع ہو گئے، دبئی سے بہت سارے لوگوں نے رابطہ بھی کیا وہاں سے بھی، اور پاکستان کے مختلف شہروں سے بھی لوگوں نے رابطے کرنے شروع کیے۔ ہم کوئٹہ بھی ہمارا وہاں پہ بھی ہے لوگ، ہم یہاں سے پرنٹ کرتے ہیں، ان کے پاس لوگ آتے ہیں۔ ایل ای ڈی کے جو یہ بلب بنتے ہیں سوات میں ہے ان کا سیٹ اپ، تو ان کے لیے ہم ایل ای ڈی کے جو باکس ہوتے ہیں وہ بھی ہم نے بنائے ہیں اور بنا بھی رہے ہیں ابھی، اور ان کے باکس ہیں، ان کے پیکیجنگ کے جو کاٹن ہوتے ہیں وہ بھی ہم ان کے بناتے ہیں، اور کچھ بن گئے ہیں، کچھ ابھی بن رہے ہیں۔ اس طرح بہت سارے لوگ رابطہ کرتے ہیں، فیس بک کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں، اور لنکڈن کے ذریعے، اس کے ذریعے، اور واٹس ایپ پہ کرنا چاہتے ہیں تو میرا نمبر ہے 0315233290، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اس پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے جو ہے پروجیکٹ کو بتایا، اپنے بزنس کو بتایا، لوگ آپ سے کیسے جڑ سکتے ہیں، کس طریقے سے آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور آپ نے ایک چیز بڑی زبردست کہی کہ آپ نے اپنے بزنس کے ریلیٹڈ ویڈیو بنائے،
और उस वीडियो से आपको ये फायदा हुआ कि अब आपको इंटरनेशनली प्रोजेक्ट मिल रहे हैं, बिल्कुल इंटरनेशनली काम मिल रहा है। तो ये वीडियो की कमाल है कि जो कुछ हमें आता है वो हम दुनिया को दिखाएं, जो हम दुनिया को बताएं। तो बड़ी जबरदस्त चीज बताई। तो अ, हमारे जो, जी जी, इसका इसका क्रेडिट मैं रेहान भाई को देना चाहता हूँ कि रेहान भाई के फोर्स करने के बाद जो है उनकी मुख्तलिफ रिव्यूज़ में भी हमने देखे हैं, वो बार बार बताते हैं कि वीडियोस करो। तो उसको उनको देख के इंस्पायर हुआ था कि भाई करना चाहिए इस तरह की, और आप जो भी काम करते हैं उसको ओपन कर दें तो लोग आपसे जुड़ जाते हैं। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया। ये मतलब आपने वीडियो से जो आपको बेनिफिट हुआ, आपने हमारे साथ, हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर किया। तो इसी प्रोग्राम के थ्रू हम हमारे व्यूअर्स को एक गुजारिश करेंगे, आपको जो कुछ भी आता है आप उसकी छोटी या बड़ी, भले 1 मिनट की वीडियो बना के यूट्यूब पे, अपने फेसबुक पे अपलोड कर दें, लोग खुद ब खुद आके आपसे राब्ता करें। थैंक यू सो मच। आप बड़े हम्बल और बड़े जबरदस्त इंसान हैं। हमारे साथ अपने जिंदगी के तजुर्बात, अपने बिजनेस के एक्सपीरियंस शेयर किए। मेरी आपसे एक गुजारिश है कि एक अच्छा सा मैसेज हमारे व्यूअर्स को दे दो, फिर हम शो को एंड करते हैं। और भी मैसेज तो ये है कि अपना माइंडसेट को बदलना चाहिए, और ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए जो ज़्यादातर हमारी एज के लड़के हैं या हमसे छोटे लड़के हैं जो स्कूल और कॉलेज करते हैं अभी, तो उनको चाहिए कि इसके साथ साथ कोई स्किल भी सीखना चाहिए। जब वो स्कूल और कॉलेज से फारिग हुए और अमली ज़िंदगी में कदम रखे तो उनके पास एक स्किल हो, ताकि वो किसी रोज़गार के लिए दर बदर की टोकरी नहीं खाएं। जब उनके पास स्किल होगी तो ज़ाहिर सी बात है रोज़गार भी आएगा और उनके मसले मसाइल भी हल होंगे, और ज़िंदगी में वो आगे बढ़ते रहेंगे। और वो आगे बढ़ेंगे तो पाकिस्तान आगे बढ़ेगा, पाकिस्तान आगे बढ़ेगा तो हमारी तरक्की और खुशहाली होगी, और सब खुश होंगे और पाकिस्तान तरक्की करेगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बड़ा जबरदस्त और बड़ा बेहतरीन मैसेज दिया हमारे व्यूअर्स को, हमारे सुनने वालों को। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ इसके लिए। इसी मैसेज के साथ के जो है हम अपने शो का एंड करते हैं। अगले लाइव शो में एक और ग्रेट पर्सनालिटी के साथ आएंगे, फिर कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए खुश रहें और दूसरों को खुश रहने दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया डॉक्टर संजय कुमार साहब, थैंक यू। थैंक यू ब्रदर, थैंक थैंक यू सो मच। अल्लाह। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।